ناظرین آداب، آر ایف نیوز میں آپ سبھی کا استقبال ہے۔ ایک متاثرہ شخص نے الوال پولیس سے رابطہ کیا کہ اس کے خاندان کو اس کی بیوی سے خطرہ لاحق ہے۔ آندھر پردیش سے تعلق رکھنے والے تیموجیان کی شادی 7 سال قبل املاپورم کی لکشمی گوتمی سے ہوئی تھی۔ تیموجیان انگلش لیکچرر کے طور پر کام کرتا ہے، جبکہ لکشمی گوتمی الوال ملا رڈی یونیورسٹی میں لیب اسسٹنٹ کے طور پر کام کرتی ہے اور سری نگر کالونی میں رہتے ہیں، جن کا ایک 5 سالہ بیٹا بھی ہے۔ شادی کے بعد سے ہی ان دونوں میاں بیوی کے درمیان مسئلے مسائل چل رہے تھے۔ پولیس نے ایک مقدمہ درج کرتے ہوئے مصروف تحقیقات ہیں۔